यहाँ जो भी काम होता है खान साहब के लिए हम करते हैं। जो खाना पकाना होता है, चाय होते हैं, बर्तन झाड़ू जो भी होता है, हम ये काम फ़ख्र से करते हैं क्योंकि हम खान साहब के लिए कर रहे हैं। जो भी काम हम करते हैं सबसे पहले हमें खान साहब याद आता है, तो हमें ये काम करते हुए फ़ख्र महसूस होता है कि हम यहाँ बैठे हुए सवाबी धरने में। मैं एक छोटी बच्ची, एक लेडीज़ हो कि अगर इस धरने में बैठी हूँ तो आप मर्दों को शर्म आनी चाहिए। चूड़ियाँ पहने, आप क्यों हमारे साथ यहाँ के नहीं बैठ सकते? अगर बैठ नहीं सकते, आप घरों में बैठ के चूड़ियाँ पहन के घरों में रोटियाँ बनाए। अगर आप लोगों में ज़रा सी भी गैरत है तो आके और ना सवाबी धरने में बैठ जाए हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम इस वक्त सवाबी धरने में मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं कस्तूरिया। कस्तूरिया कौन है, इस धरने में क्या करती हैं और ये कहाँ से आई हैं, आइए जानते हैं इन्हीं की ज़बानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक है, आप सुनाएं। कस्तूरिया ये बताइएगा, आप इधर कैसे आई हैं, किसके साथ आई हैं? मैं कोयटा बलूचिस्तान से हूँ और अपने बाबा के साथ आई हूँ यहाँ। धरने में आप क्या करती हैं? यहाँ जो भी काम होता है खान साहब के लिए हम करते हैं। जो खाना पकाना होता है, चाय होते हैं, बर्तन झाड़ू जो भी होता है, हम ये काम फ़ख्र से करते हैं क्योंकि हम खान साहब के लिए कर रहे हैं। जो भी काम हम करते हैं सबसे पहले हमें खान साहब याद आता है, तो हमें ये काम करते हुए फ़ख्र महसूस होता है कि हम यहाँ बैठे हुए सवाबी धरने में इतनी देर से जो बैठे हुए, क्यों हमारे जो वर्कर्स है और भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, वो क्यों हमारे साथ नहीं दे रहे। मैं एक छोटी बच्ची, एक लेडीज़ हो कि अगर इस धरने में बैठी हूँ तो आप मर्दों को शर्म आनी चाहिए। चूड़ियाँ पहने, आप क्यों हमारे साथ यहाँ के नहीं बैठ सकते? अगर बैठ नहीं सकते, आप घरों में बैठ के चूड़ियाँ पहन के घरों में रोटियां बनाए। अगर आप लोगों में ज़रा सी भी गैरत है तो आके और ना सवाबी धरने में बैठ जाए हमारे साथ। कस्तूरिया, आप धरने में खान साहब की मोहब्बत की वजह से आई हैं? जी। इतनी मोहब्बत की क्या वजह है? वो एक सच्चा लीडर है, वो आपके बच्चों के लिए लड़ रहा है, हमारे लिए लड़ रहा है। वो हमारे लिए इतनी सख्त गर्मी में जेल के 4 सलाखों में बैठा हुआ है, तो हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम उनके लिए निकले। कस्तूरिया, क्या आपको लगता है कि आप खान साहब को रिहा करवा पाएंगी? इंशाल्लाह में लगता है कि हम खान साहब को रिहा करवाएंगे। अगर हम बारिश के एक बूंद भी गिरे तो बारिश का एक बूंद इंशाल्लाह वो सैलाब भी ला सकता है। एक बात तो आपकी बड़ी दुरुस्त है कि बारिश का एक कतरा भी गिरे अल्लाह की जानब से सैलाब ला सकता है। कस्तूरिया, कि आप कैसे खान साहब को रिहा करवाएंगी? अगर हम निकलेंगे तो खान साहब रिहा होगा। हमारे घर में बैठने में खान साहब रिहा नहीं होगा। हम मैदान पर आएंगे, हम ग्राउंड में बैठेंगे, खान साहब के लिए आवाज़ उठाएंगे तो खान साहब रिहा होगा। जो हमारे और वर्कर्स है, जो हमारी आला क़यादत जो अपने घरों में आराम से बैठी है, जो इन्होंने 6 तारीख का इस्लामाबाद का जलसा दिया हुआ था, जो अभी इन्होंने मुतल कर दिया, हमारे वर्कर्स बहुत मायूस हुए इससे। क्यों आपने जलसा मुतल कर दिया? आप लोग क्यों नहीं निकल रहे खान साहब के लिए? तो हम आपको पैगाम देना चाहते हैं कि आप हमारे साथ निकल के आके सवाबी धरने में शिरकत करें और इंशाअल्लाह हम यहाँ से इस्लामाबाद या लाहौर की तरफ रवानगी करेंगे और खान साहब की रिहाई को मुमकिन बनाएंगे। कस्तूरिया, आप ये बताएं कि आप सवाबी धरने में मौजूद हैं, आपको क्या क्या मुश्किलात दरपेश हैं? यहाँ बहुत सख्त गर्मी और हम अपने यहाँ पे टेंटों पे सोते हैं, कभी खाना खाते कभी नहीं खाते। यहाँ बहुत सख्त गर्मी होती है, लेकिन फिर भी हमारे वर्कर जितने भी हैं यहाँ वो डट के खड़े, वो खान साहब के इंशाल्लाह साथ देंगे। और जितने भी हमारे वर्कर्स हैं हम उनको सलाम पेश करते हैं कि वो इतनी सख्त गर्मी में यहाँ पर बैठे हुए हैं हमारे साथ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को आप क्या कहना चाहेंगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लीडरान को मैं कहना चाहती हूँ कि आप लोगों ने हमसे खान के नाम पे वोट लिया। आप लोगों में इतनी से ज़रा सी भी गैरत नहीं कि आप लोग निकल के हमारे साथ सवाबी धरने में शिरकत करें। हम आपके खिलाफ एहतजाज करेंगे क्योंकि आप हमारा साथ नहीं दे रहे। आपने सिर्फ हमारे खान के नाम पे हमसे वोट लिया। आप मुफाद फरस्त, आप अपने घरों में आराम से क्यों बैठे? हमारे साथ सवाबी धरने में शिरकत क्यों नहीं कर रहे आप अभी? क्योंकि यही वक्त है हमारे निकलने का। अब नहीं निकलेंगे तो कब निकलेंगे? मैं पैगाम देना चाहती हूँ अपने सारे ख़वातीन को, सारे लेडीज़ को, माओ बहनों को, भाइयों को पैगाम देना चाहती हूँ कि अभी यही वक्त है हमारे निकलने का। तो मैं पैगाम देना चाहती हूँ कि आप अभी निकले। अगर हम इतनी सख्त गर्मी में यहाँ पे बैठे, हम इंसान नहीं है? आप लोग क्यों नहीं निकल रहे खान साहब की रिहाई के लिए? मैं पैगाम देना चाहती हूँ, आपसे अपील करती हूँ, एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप खान साहब की रिहाई के लिए निकले और हमारे साथ सवाबी धरने में शिरकत करें। अच्छा कस्तूरिया, मुझे ये बताइएगा कि आप इधर रहती हैं, आप कहती हैं मैं काम काज करती हूँ, आप क्या क्या काम करती हैं इधर? जितने भी काम होते हैं, झाड़ू करना, बर्तन धोना, चाय पकाना, जितने भी खाना बनाना होता है, ये सब हम करते हैं। सारा काम आप करती हैं? इस चीज़ का कोई आपको तनख्वाह वगैरह, कोई मुआवजा वगैरह दिया जाता है? नहीं, हम अपने दिल से करते हैं। जो काम हम करते हैं हमें खान साहब से याद आता है क्योंकि वो हमारे लिए जेल में बैठे हैं। तो हम जो भी काम हम करते हैं, चाहे झाड़ू हो, बर्तन हो, खाना पकाना हो, चाय पकाना हो, हमें फ़ख्र महसूस होता है कि हम खान साहब के लिए कर रहे हैं। हम अपने लिए नहीं, हमारे खान साहब के लिए हम कर रहे हैं सब। तो आप कितने बंदों का खाना बनाती हैं तकरीबन? ये यहाँ 30-40 बंदों का। 30-40 बंदों का खाना आप बनाती हैं? जी। कितनी एज है आपकी? मेरी 11 साल। नाजरीन, 11 साल की एज कस्तूरिया की, खेलने कूदने की उम्र है, पढ़ने की उम्र है। इस उम्र की उम्रा की बच्चियां
گھر میں پڑھائی کرتی ہیں اور کھیلتی کودتی ہیں، اور کستوریا وہ بچی ہے، وہ لگن ہے، وہ خان صاحب کی سپاہی ہے، مرد مجاہد ہے کہ کستوریا اتنی ٹیلنٹڈ بچی آپ نے دیکھا کہ اس کے بولنے کا انداز، تو کستوریا خان کے لیے ایک جذبہ لے کر نکلی ہیں، کستوریا خان کے لیے یہ سب کچھ کرتی ہیں۔ جی خان صاحب کے لیے، اونلی خان صاحب کے لیے، اور ہم پاکستان کے لیے کر رہے ہیں۔ یہ ہماری کوئی ذاتی جنگ نہیں، ہم پاکستان کے لیے نکلے ہوئے، پاکستان میں جتنے لوگ رہتے ہیں ان کے بچوں کے مستقبل کے لیے نکلے ہوئے، تو وہ لوگ بھی ہم چاہتے ہیں کہ وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ نکلے۔ صرف ہمارا حق نہیں بنتا کہ ہم نکلے، آپ لوگوں کا بھی حق بنتا ہے۔ یہ ہمارا اکیلا پاکستان نہیں ہے، پاکستان آپ لوگوں کا بھی ہے، تو آپ لوگوں کو بھی نکلنا چاہیے ہمارے ساتھ۔ کستوریا ووٹ بھی آپ کا ابھی نہیں بنا، تو آپ کی عمر بھی 11 سال ہے، تو آپ پوری قوم کو بھی دعوت دے رہی ہیں اور لیڈران کو بھی بڑے بڑے میسیج دے رہی ہیں۔ واپس کب آپ نے جانا ہے؟ واپس جب تک ہمارا خان صاحب رہا نہیں ہوگا، انشاءاللہ ہم اس دھرنے میں بیٹھے رہیں گے، اور ہمارے جتنے بھی کارکنان ہیں وہ ڈٹ کے کھڑے ہیں انشاءاللہ۔ جب تک یہ لوگ ہمارے خان کو رہا نہیں کریں گے انشاءاللہ ہم ڈٹ کے کھڑے رہیں گے، چاہے جتنی بھی مشکلات آئے، گرفتاری دینی پڑی یا جان دینے پڑے، ہم انشاءاللہ ہم دیں گے۔ کستوریا یہاں آپ کے پاس پنکھے بھی نہیں ہیں، اور کوئٹہ سے آپ رہنے والی ہیں۔ کوئٹہ مجھے پتہ ہے کہ ایک ٹھنڈا علاقہ ہے، جون جولائی میں بھی وہاں رات کو کمبل ہی لے کر سونا پڑتا ہے، اور دن کو تو گرمی ہوتی نہیں ہے۔ ٹھنڈے علاقے سے یہاں ثوابی دھرنے میں کستوریا یہ دھوپ اتنی گرمی کیسے برداشت کرتی ہیں؟ خان صاحب کے لیے کرتے ہیں برداشت، چاہے جتنی بھی مشکلات ہیں ہم خان صاحب کے لیے انہیں برداشت کرتے ہیں سارے مشکلات۔ یہ آپ اکیلی کا ہی حق ہے، آپ ابھی بچی ہیں۔ تو یہی تو میں کہہ رہی ہوں، اپنے قوم کو یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ ہمارا حق نہیں ہے اکیلا کہ ہم نکلے، اتنی سخت گرمی میں ہم نکلے ہوئے، تو آپ لوگوں کو بھی نکلنا چاہیے۔ شرم کر لو، غیرت کر لو، پاکستانی عوام میں ایک عظیم لیڈر آپ لوگوں کے لیے اتنی سخت گرمی میں جیل میں بیٹھا ہے، تو آپ لوگ غیرت کر کے نکل جائے گھروں سے، اپنے گھروں میں آرام سے نہ بیٹھے۔ کستوریا آپ کی آنکھوں میں آنسو کیوں آ گئے؟ آپ کی آنکھیں نم کیوں ہو گئیں؟ خان صاحب کی یاد آتی ہے کہ وہ ہمارے لیے جیل میں بیٹھا ہے، تو ان کی تصویر یہاں پہ لگی ہوئی، ہم صبح اٹھتے تو دیکھتے ہیں خان صاحب ہمارے سامنے، رات کو سوتے پھر صبح اٹھتے جب دیکھتے ہیں خان صاحب ہمارے سامنے، تو مجھے تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارے لیڈر جیل میں بیٹھا ہے، اس لیے ہم سے برداشت نہیں ہوتا یہ سب یہاں پہ، اور یہ سوچتی ہوں کہ ہمارا پاکستان، ہمارا عظیم ملک کب آزاد ہوگا، کب پاکستان کے لوگوں میں غیرت آئے گی کہ وہ نکلیں گے اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے، کب تک آپ لوگ یہ خوف کے بت نہیں توڑیں گے۔ خان صاحب نے کہا تھا کہ خوف کے بت توڑ دو، آپ لوگوں نے توڑ دیے، لیکن پھر آپ وہی خوف کے بت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ انشاءاللہ یہ خوف کے بت اب آپ کو توڑنے پڑیں گے، کیونکہ خان صاحب کو ہمیں آزاد کروانا ہے، اور ہمیں اپنے عظیم ملک پاکستان کو بھی آزاد کروانا ہے۔ عظیم ملک پاکستان کو بھی آزاد کروانا ہے۔ کستوریا کوئٹے سے آئی بچی یہاں پہ کارکنان کے بیچ اپنے باپ کے ساتھ 3 ماہ سے موجود ہیں۔ کستوریا کا کہنا ہے کہ 11 سال عمر میں یہ جذبہ اور یہ ہمت لے کر وہ نکلی ہیں کہ خان صاحب کو رہا کروا کے دم لیں گے۔ اس کا کہنا ہے کہ ابھی واپس جانے کا کوئی ارادہ نہیں ہے، کہ یہاں پہ گرم علاقے میں خان صاحب کے لیے دھرنا دیا ہم نے۔ ناظرین ایک بات اور پوچھ لیتے ہیں کستوریا سے۔ کستوریا آپ دھرنے میں موجود ہیں، تو کیا آپ کی کبھی لیڈران نے آ کے کبھی خبر لی کہ یہاں بچی بھی موجود ہے، کمسن بچی یہاں پہ موجود ہے اور خان صاحب کی رہائی کے لیے؟ بالکل نہیں، ہمارے کوئی لیڈران یہاں پہ نہیں آتے، جو کچھ آئے تھے وہ آ کے بڑی بڑی باتیں کر کے چلے گئے، لیکن اب یہاں پہ کوئی نہیں آ رہا، ہمارے ساتھ کوئی نہیں دے رہا، ہم اونلی ورکرز اپنے مدد آپ یہاں پہ بیٹھے ہوئے۔ کستوریا مجھے یہ بتائیے گا کہ آج آپ کے والد صاحب نے واپس جانے کا ارادہ کیا، کوئٹہ جانے کا، تو آپ نے نہ جانے کا احتجاج کیا۔ وہ بابا کہ جائیں گے، تو میں نے دروازے لاک کر کے کمرے میں اندر بیٹھ گئی، گرمی میں نے کہا نہیں جائیں گے ہم، کیونکہ ہم یہاں خان صاحب کی رہائی کے لیے آئے، تو ہمیں یہاں بیٹھنا چاہیے، اس لیے میں نے دروازہ لاک کر کے وہاں کمرے میں بیٹھے رہی۔ تو پھر بابا مان گئے؟ جی پھر مان گئے بابا۔ بابا نے یہاں رہنے کا ارادہ ظاہر کر دیا کہ رہیں گے؟ جی کتنے دن اور رہیں گے؟ جب تک اب خان صاحب کی رہائی نہیں ہوگی انشاءاللہ ہم یہیں پر ہیں۔ اچھا کستوریا ہمارے ناظرین کو یہ دکھا دیجئے گا کہ آپ کون سے ٹینٹ میں سوتی ہیں، کہاں سوتی ہیں؟ کستوریا مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ کہاں سوتی ہیں، کون سا ٹینٹ ہے آپ کا؟ یہ والا ٹینٹ ہے ہمارا، ہم یہاں سوتے ہیں۔ ناظرین یہ وہ ٹینٹ ہے، یہ وہ تمبو ہے جس میں کستوریا سوتی ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ ترپار ہے، ترپار گرمی کی وجہ سے اتنی ہیٹ اپ ہو جاتی ہے، سائیڈوں میں ہوا کی کراسنگ نہیں ہوتی، اور اندر ان کا کہنا ہے کہ دوپہر کو ادھر ہی بیٹھنا ہوتا ہے، سارا دن ادھر بیٹھنا ہوتا ہے، تو مگر یہ ترپار آگ برسا رہی ہوتی ہے۔ یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ جو قالین ہے، ٹاٹ بچھائے گئے ہیں، یہاں پہ اسی زمین پہ سونا ہوتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہ جنگل ہے،
یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ جنگل ہے، ساتھ کھلی گراؤنڈ ہے، جنگل ہے، یہ جھاڑیاں ہیں، یہ درخت لگے ہیں، یہ دیکھیں سوکھے درخت ایسے جھاڑیاں ہیں کہ یہاں سے سانپ آ سکتا ہے، بچھو آ سکتا ہے، کوئی بھی جنگلی جانور بھی آ سکتا ہے، مگر یہ دیکھ سکتے ہیں ادھر سے بھی یہ ٹینٹ کھلا ہے ناظرین کرام کہ یہاں سے کوئی بھی جنگلی جانور آئے گا، اگر کم سن بچی کستوریا اپنا حوصلہ لیے دن رات دھرنے میں موجود ہیں اور پیغام یہی دے رہی ہیں کہ مرد چوڑیاں پہن لے، پیغام یہی دے رہی ہیں کہ حکمران چوڑیاں پہن لے، پیغام یہی دیتی ہیں کہ ہماری گورنمنٹ کے پی کے چوڑیاں پہن لے کہ اگر میں کم سن بچی کہ یہاں دھرنے میں موجود ہوں، خان صاحب کی رہائی کے لیے گھر سے نکل آئی ہوں اور اتنا سفر طے کر کے کوئٹے سے، پھر 8ویں کلاس کی سٹوڈنٹ ہے ناظرین گرام کہ یہ دیکھ سکتے ہیں یہ سارا جنگل ہے۔ ناظرین کرام آپ دیکھ سکتے ہیں کہ دور دور تک آپ کو کوئی روشنی نظر نہیں آ رہی، یہ جنگل ہے، جھاڑیاں ہیں، درخت ہیں، یہاں پہ جنگلی جانور اور سانپ تو ضرور ہی ہوں گے، مگر ان کا کہنا یہ ہے کہ میرے باپ کو بچھو کاٹ بھی گیا تو ہم پھر بھی یہاں پہ موجود ہیں، ان کو شکست کون دے گا؟